ہر عشق کا ایک وقت ہوتا ہے وہ ہمارا وقت نہیں تھا پر اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ عشق نہیں تھا عشق پہ پورا یقین تھا اور جب عشق کے سامنے خدا جھک جاتا ہے تو وقت کیا ہے اسے تو بدل نہیں تھا اسے تو بدل نہیں تھا